الى الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والليل إذا سجى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. آمنت بالله صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. لاج رکھ میرے دست دعا کی میرے مولا تو خیرات دے دے. لاج رکھ میرے دست دعا میرے مولا تو خیرات دے دے. اپنی رحمت کی اپنی عطا کی اپنی رحمت کی
عطا کی میرے مولا تو خیرات دے دے میرے مولا تو خیرات دے دے قلب میں یا بسی ہو ذکر لب پر تیرا ہر گھڑی ہو ذکر لب پر تیرا ہر گھڑی ہو مستی و بے خودی اور فنا اپنی رکھ عنایت صدا مجھ پہ اپنی کر خدا کرنا رحمت خدا مجھ پہ اپنی رکھ عنایت اپنی رکھ عنایت صدا مجھ پہ اپنی دائمی اور حتمی رضا کی میرے مولا تو خیرات دے چاہت مٹا سوا کی میرے مولا تو خیرات دے دے میرے مولا تو خیرات دے ہاں
رحمت کا بس آسرا ہے، رحمت کا دریا الہی ہر دم بگدا تیرا، جیک کترا بخشے رب دی بلے بلے بلے، حالیا سی کبے حد برا ہے، تیری رحمت کا بس آسرا بس آسرا ہے، عفو جرم و قصور و خطا کی اللہ، عفو جرم و قصور و خطا بدتر ہوں بگڑا ہوا ہوں، میں گناہوں میں لتڑا ہوا ہوں، بد سے بدتر بدتر ہوں بگڑا ہوا ہوں، عفو جرم و قصور و خطا کی اللہ، عفو جرم و قصور و خطا کی بگاڑی، دل کی ہاتھوں سے بستی اجاڑی، دل کی ہاتھوں سے بستی اجاڑی، لطف و رحمت کی عفو و عطا کی قبر عطار، اے رحیم اور ستار و غفار، اے رحیم اور ستار و غفار، تا ابد فضل و رحم و عطا کی
خیرات دے دے میرے مولا تو خیرات دے دے میرے مولا تو خیرات دے دے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله نویت سنت الاعتکاف. حضرت سیدنا ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میٹھے میٹھے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح و شام مجھ پر دس دس بار درود شریف پڑھے گا بروز قیامت میری شفاعت اسے پہنچ کر رہے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مناجات افطار کا سلسلہ ہے. ابھی انشاءاللہ عزوجل ہم کچھ نیکی کی دعوت کی مدنی پھول بھی سنیں گے. اچھی اچھی نیتیں کر لیجیے کہ اللہ عزوجل کی رضا پانے، ثواب حاصل کرنے کے لیے انشاءاللہ مناجات افطار کے اس سلسلے میں شامل رہیں گے. آج 20 جماد الاخرا ہے اور 22 تاریخ ایک عظیم شخصیت امیر المومنین سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم عرس ہے. انشاءاللہ عزوجل اس حوالے سے کچھ سیرت کے مدنی پھول سنتے ہیں. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، بعثت نبوی سے قبل دیگر اہل عرب کی طرح اہل مکہ بھی کفر و شرک، ظلم و ستم، وحشت و بربریت، بدکاری و شراب نوشی اور ان جیسے کئی دیگر گناہوں میں گھرے ہوئے تھے. ہر طرف جہالت کا راج تھا، لوگ راہ ہدایت سے بھٹک چکے تھے، مگر اس وقت بھی چند ایسے لوگ تھے جو ان تمام گناہوں سے نہ صرف بیزار تھے بلکہ حق کی تلاش میں سرگرداں بھی رہتے تھے. انہی لوگوں میں سے ایک ایسا شخص بھی تھا جس کا شمار قریش کے شرفا اور سرداروں میں ہوتا تھا، اور اس کی نیک نامی کی وجہ سے چھوٹے بڑے سب ہی اس کی عزت کیا کرتے تھے. بالآخر ایک روز اس کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا جس نے اس کی زندگی میں انقلاب برپا کر دیا، اور جس حق کی تلاش میں وہ سرگرداں تھے وہ حق اسے مل گیا. آئیے اس قریش کے اس عظیم شخص کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کو اس کی زبانی سنتے ہیں. چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ میں کسی اہم کام سے یمن گیا، وہاں ایک بوڑھے عالم سے ملاقات ہو گئی. اس نے مجھے دیکھ کر کہا، میرا گمان ہے کہ تم حرم یعنی مکہ مکرمہ کے رہنے والے ہو. میں نے کہا، جی ہاں میں اہل حرم سے ہی ہوں. اس نے کہا، تم قریش سے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں میں قریشی ہوں. اس نے پھر کہا، تم تیمی ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں میں تیم بن مرہ کی اولاد سے ہوں. اس نے کہا، ساری نشانیاں درست ہیں، بس ایک تم میں ایک نشانی دیکھنا باقی رہ گئی. میں نے کہا، وہ کیا؟ اس نے کہا، اپنا پیٹ دکھاؤ. میں نے کہا، نہیں پہلے مجھے ساری بات بتاؤ پھر میں دکھاؤں گا. اس نے کہا، میں اپنے صحیح اور صادق علم کے ذریعے جانتا ہوں کہ حرم میں ایک نبی مبعوث ہوگا اور دو شخص اس نبی کے مدد کریں گے. ان میں سے ایک شخص مہمات کو سر کرنے، جنگ فتح کرنے اور مشکلات کو حل کرنے والا ہوگا، اور دوسرا شخص سفید رنگ کا نحیف و کمزور ہوگا، اور اس کے پیٹ پر تل ہوگا، اس کی الٹی ران پر ایک علامت ہوگی. جیسے ہی میں نے پیٹ سے کپڑا ہٹایا تو
تو اس نے میری ناف کے اوپر موجود سیاہ رنگ کا تل دیکھ کر کہا، رب کعبہ جل جلالہ کی قسم تم وہی ہو، میں تمہارے پاس خود آنے والا تھا۔ میں نے کہا کس لیے؟ اس نے کہا یہ بتانے کے لیے کہ تم راہ ہدایت سے نہ ہٹنا، اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو نعمت عطا کی ہے اس کے معاملے میں ڈرتے رہنا۔ جب میں اس سے رخصت ہونے لگا تو اس نے کہا میرے کچھ شعر سنتے جاؤ جو میں نے اس عنقریب مبعوث ہونے والے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کہے ہیں۔ پھر اس نے مجھے کچھ اشعار سنائے۔ جب میں واپس مکہ مکرمہ زاد اللہ شرف و تعظیمہ پہنچا تو میرے واقف کار چند سرداران قریش عقبہ بن ابی معید، شیبہ، ربیعہ، ابو جہل، ابو البختری وغیرہ، ان سے میری ملاقات ہوئی۔ وہ ملے، انہوں نے کہا تم یمن گئے ہوئے تھے، یہاں ایک عظیم واقعہ ہو گیا ہے۔ ابو طالب کے بھتیجے نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ اللہ عزوجل کا نبی ہے، اگر تم نہ ہوتے تو ہم اس معاملے میں انتظار نہ کرتے اور خود ہی کوئی نہ کوئی فیصلہ کر لیتے، لیکن اب تم آ گئے ہو تو اس کا فیصلہ کرنا تم پر موقوف ہے۔ میں نے ان کی بات سن کر انہیں احسن طریقے سے واپس کیا، اور پھر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے متعلق دریافت کیا۔ معلوم ہوا کہ وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر ہیں۔ میں نے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ باہر آئے۔ میں نے عرض کی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اپنے آبا و اجداد کا دین کیوں چھوڑ دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک میں تمہاری اور دیگر تمام لوگوں کی طرف اللہ عز و جل کا رسول ہوں، تم اللہ عز و جل پر ایمان لے آؤ۔ میں نے عرض کی، آپ کی نبوت کی کیا دلیل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیب کی خبر دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، میری نبوت کی دلیل وہ بوڑھا شخص ہے جس سے تم یمن میں ملے تھے۔ میں نے عرض کی، میں تو وہاں کئی بوڑھوں سے ملا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، میں اس بوڑھے کی بات کر رہا ہوں جس نے تمہیں کچھ اشعار بھی سنائے تھے۔ میں نے خوش ہو کر فرط محبت سے کہا، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اس بات کی خبر کس نے دی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس معظم فرشتے نے خبر دی جو مجھ سے پہلے آنے والے انبیاء کے پاس بھی آیا کرتا تھا۔ بس یہ سنتے ہی میں حیران و ششدر رہ گیا کہ واقعی اس بات کا تو میرے علاوہ کسی کو بھی علم نہیں تھا، یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں۔ میں نے فوراً کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ بلا شبہ اللہ عز و جل کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور بے شک آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ عز و جل کے رسول ہے۔ پھر میں تھوڑی دیر وہاں بیٹھ کر واپس آ گیا، اور میرے اسلام لانے پر پوری وادی میں خاتم المرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی خوش نہیں تھا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والا قریش کا یہ خوش نصیب شخص کوئی اور نہیں بلکہ خلیفہ اول، صدیق اکبر، یار غار، امیر المؤمنین حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ آئیے عالم اسلام کی اس عظیم شخصیت کے بارے میں کچھ اور مدنی پھول سنتے ہیں۔ آبا و اہل بیت شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس ستار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتم عالیہ کی لکھی ہوئی منقبت میں سے چند اشعار بھی سن لیجئے کہ امیر اہل سنت نے ہمارے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں منقبت کیا تحریر فرمائی۔ یقیناً منبع خوف خدا صدیق اکبر ہیں، حقیقی عاشق خیر الورا صدیق اکبر ہیں، نہایت متقی و پارسا صدیق اکبر ہیں، تقی ہیں بلکہ شاہ اتقیا صدیق اکبر ہیں، جو یار غار محبوب خدا صدیق اکبر ہیں، وہی یار مزار مصطفیٰ صدیق اکبر ہیں، نہ ڈر عطار
آفت سے، خدا کی خاص رحمت سے، نبی والی تیرے مشکل کشا صدیق اکبر ہے۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام عبداللہ اور والد کا نام ابو قحافہ عثمان ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابوبکر ہے اور آپ کے نام سے زیادہ آپ کی کنیت مشہور ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عام الفیل کے 2.5 سال بعد سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے 2 سال اور چند ماہ بعد پیدا ہوئے۔ آپ کی جائے پرورش مکہ مکرمہ ہے۔ آپ صرف تجارت کی غرض سے باہر تشریف لے جاتے تھے۔ اپنی قوم میں بڑے مالدار، با مروت، حسن اخلاق کے مالک اور نہایت ہی عزت و شرف والے تھے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر اعتبار سے اشرف و اعلیٰ ہیں۔ امامت ہو یا خلافت، کرامت ہو یا شرافت، صداقت ہو یا شجاعت، اگر کسی بھی اعتبار سے کوئی آپ کا ثانی نہیں۔ آپ اتنی بابرکت اور برگزیدہ شخصیت ہیں کہ آپ کی مبارک زندگی کے جس پہلو پر بات کی جائے، آپ کے فضائل جمیلہ، خصائص حمیدہ پر جتنا کہا جائے کم ہے، اور وقت اس کا احاطہ نہ کر سکے۔ لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حوالے سے ایک واقعہ سنیں گے۔ حضرت سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار ہم حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بیٹھے تھے، پانی اور شہد لایا گیا۔ جیسے ہی آپ کے قریب کیا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رونا شروع کر دیا اور روتے رہے، یہاں تک کہ تمام صحابہ کرام بھی رونے لگ گئے۔ صحابہ کرام علیہ رضوان رو رو کے چپ ہو گئے، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے رہے۔ صحابہ کرام آپ کو دیکھ کر پھر رونے لگ گئے، یہاں تک کہ صحابہ کرام علیہ رضوان کو یہ گمان ہوا کہ ہمیں معلوم نہ ہو سکے گا کہ کیا بات ہے۔ بالآخر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی آنکھیں صاف کی اور صحابہ کرام نے عرض کی، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ، آپ کو کس چیز نے رولایا؟ فرمایا، ایک بار میں اللہ عزوجل کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھا تھا، اچانک میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات سے کوئی شے ہٹا رہے ہیں، حالانکہ اس وقت مجھے کوئی شے نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کس شے کو ہٹا رہے ہیں؟ فرمایا، دنیا نے میرا ارادہ کیا تھا، میں نے اس سے کہا کہ دور ہو جا، تو اس نے مجھے کہا، آپ نے تو اپنے آپ کو تو مجھ سے بچا لیا، لیکن آپ کے بعد والے مجھ سے نہیں بچ پائیں گے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، دیکھا آپ نے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے خوف خدا کے سبب اتنا روئے کہ صحابہ کرام سے آپ کی حالت دیکھی نہ گئی اور وہ بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ آپ صرف اس ڈر سے رو رہے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں دنیا کی محبت اور اس کے دامن فریب میں آ کر اپنے رب کی کوئی نافرمانی کر بیٹھوں اور میرا رب مجھ سے بھی ناراض ہو جائے۔ حالانکہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت تو وہ ہے جن کو پیارے آقا دو عالم کے مالک و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے، لیکن اس کے باوجود آپ پر خوف خدا کا غلبہ چھایا ہوا تھا۔ اور آہ، ایک طرف ہم ہیں، اے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے حاضرین اور ناظرین، ایک طرف ہم ہیں کہ کچھ پتہ نہیں جنت میں جائیں گے یا معاذ اللہ جہنم میں، لیکن پھر بھی بے خوف ہیں۔ ہمارا نام اعمال نیکیوں سے خالی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نیکیوں کی جستجو نہیں کرتے۔ اے کاش ہمیں بھی خوف خدا نصیب ہو جائے۔ دل میرا دنیا پہ شیدہ ہو گیا، اے میرے اللہ یہ کیا ہو گیا، کچھ میرے بچنے کی صورت کیجئے، اب تو جو ہونا تھا مولا ہو گیا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، سیدہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی ایک اعلیٰ شخصیت جن کا یوم عرس 22 جمادی الاخری یب کل رات سے شروع ہو جائے گا، تو آپ اور ہم بھی اپنے دل میں بھی اس صحابی رسول کی محبت، ان کے ایمان افروز واقعات اور سیرت کے متعلق، بلکہ اپنے گھر میں اپنے بچوں کو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، صحابہ کرام کی سیرت اور اہل بیت اجمعین کی سیرت سکھائیں، انہیں بتائیں، تو
تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان پر امیر اہل سنت دامت برکات مالیہ کا ایک مختصر سا رسالہ عاشق اکبر، یہ رسالہ الحمدللہ اس رسالے کا دنیا کی مختلف زبانوں میں ترجمے ہوئے ہیں، عربی میں، انگریزی میں، سندھی میں، مختلف زبانوں میں یہ رسالہ ترجمہ ہوا ہے، تو اس رسالوں کو خود بھی پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو اپنے مساجد میں درس دیں تاکہ ہمارے گھر والوں اسلامی بھائیوں کو دل میں بھی صحابہ اکرام علیہ رضوان اجمعین کی محبت پیدا ہو۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے خوف خدا نصیب فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سلسلہ آہ گناہوں کا بڑا جاتا ہے، سلسلہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ عاشقان رسول متوجہ، اللہ کی رضا کے لیے اذان کا احترام کرتے ہوئے گفتگو اور کام کاج کو روک کر اذان کا جواب دیجیے، اور ڈھیروں نے کیا کمایا۔ اللہ اکبر اللہ اشهد ان لا اله الا الله
اشہد ان لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله مغفرت کی بشارت. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی رحمت شفیع امت شہنشاہ نبوت تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم